ایک نوجوان نے ایک بزرگ سے پوچھا، اللہ تعالیٰ اپنے نافرمان بندوں سے اپنی نعمتیں چھین لیتا ہے، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ سب کے پاس سب کچھ ہوتا ہے، یعنی کہ پہننے کے لیے کپڑے اور کھانے کے لیے کھانا، اللہ تعالیٰ تو کسی سے کچھ بھی نہیں چھینتا۔ تو بزرگ مسکرائے اور پوچھا، کیا تمہاری نماز میں خشوع ہے؟ نوجوان بولا، نہیں۔ کیا قرآن کی تلاوت کرتے وقت لذت محسوس ہوتی ہے؟ نوجوان بولا، نہیں۔ پھر بزرگ نے پوچھا، کیا پانچ وقت کی نماز پابندی سے پڑھتے ہو؟ نوجوان بولا، نہیں۔ پھر بزرگ نے پوچھا، کیا نیکی کرنے کی طرف تمہارا دھیان جاتا ہے؟ نوجوان بولا، نہیں۔ کیا زبان اللہ کے ذکر کی عادی ہے؟ نوجوان بولا، نہیں۔ تب بزرگ نے جواب دیا، یہی اللہ کی وہ نعمتیں ہیں جنہیں وہ اپنے نافرمان بندوں سے چھین لیتا ہے۔